الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر و عافیت اور سلامتی کے ساتھ اپنے اپنے گھروں میں بیٹھے ہوں گے. آج ہم آپ کو بتائیں گے کرونا وائرس سے بچنے کے وظیفے. کہ کرونا وائرس اور کہیں اسی طرح متعدد وبا اور بیماریوں سے بچنے کا علاج. اگر ہم صبح شام ان چند دعاؤں کا اہتمام کریں جن کی طرف میں بھی آپ کو لے کر جانا چاہتا ہوں, تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہم سب کو کرونا وائرس اور ان جیسی کہیں متعدد بیماریوں سے حفاظت عطا فرمائیں گے. میرے بھائیوں, ان سب دعاؤں کا ورد صبح شام تین تین مرتبہ پڑھنا ہے. میں بھی پڑھوں گا اور آپ نے بھی پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہم سب کو وائرس اور ان جیسے متعدد بیماریوں اور وباؤں سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائیں گے. تو دعائیں آگے میں آپ کو دیتا ہوں, سنیے گا, انشاءاللہ تعالی بہت فائدہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء, حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد, ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.